Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, Sailani Welfare. Paidaish se lekar maut tak zindagi ke 63 shobajat mein khidmat ke kaam saranjam de raha hai. Aur taqreeban rozana 2.25 lakh afraad khuraak, taleem aur sehat ki jehad se is idare se barah raast fayda utha rahe hain. Alhamdulillah 2020 mein Sailani ne taqreeban 6.5 billion ke khairati kaam kiye hain. اور انشاءاللہ 2021 میں اس سے بڑھ کر ہوں گے. آئیے اپنی زکوٰۃ خیرات عطیات اور قربانی کی رقوم ہمیں دنیا کے کسی بھی خطے میں آپ موجود ہیں بھجوائیں. ذرائع میں ایک ذریعہ ہے میزان بینک کے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ. اس روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے دنیا کا کوئی بھی شخص کہیں سے بھی سیلانی کو اپنی عطیات بھجوا سکتا ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ ضرور تعاون کریں گے. اللہ تعالیٰ دارین کی خوشی عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. پاکستان کا بیسٹ بینک میزان بینک، دی پریمیئر اسلامک بینک.